دنیا میں کہا ہوتا ہے، لاکھ چہروں میں جسے دل نے چنا ہوتا ہے۔ واہ جی واہ، ہم تو اس موڑ پہ آ پہنچے ہیں محبت میں جہاں دل کسی اور کو چاہے تو گناہ ہوتا ہے۔ تصور کے ہنسی لمحے تیرا احساس کرتے ہیں، تیرا جب ذکر آتا ہے تو ملنے کو تڑپتے ہیں، ہمارا حال نہ تصور کے ہنسی لمحے۔ اکٹھے ہو کے دنیا بنا لئیے، روسیے جو جگ ہی منا لئیے، جو بھی تیری خوشیاں نہ بھر دوں گا، سپنے والا تینو کر دوں۔ اج میرے کو کڑی بجی بجی آئی، کہندی رانا یو آر سو بیوٹیفل۔ السلام علیکم۔ شٹ اپ۔ پھر بھی السلام علیکم۔ بڑے بدتمیز ہیں آپ۔ اجی بڑے تو گھر پہ ہیں، میں تو چھوٹا ہوں۔ کوئی ہے؟ میں ہوں نا۔ چل چل بدتمیز۔ اوے بدتمیز نہیں ہوں میں، بہت شریف آدمی ہوں۔ یقین صبح تک پورا پاکستان صاف کر دیا جائے گا۔ وعدہ ہے آپ سے کہ اگر میں نے اس پاکستان کو، اس پنجاب کو ملیشیا اور ترکی کے مقابلے میں نہ لایا تو میرا نام سدا نال ترتے نے بلیے، کیویں لنگ جوں کوئی کوری وٹنی۔ اوے زندہ باد اب مر گیا کردار، مر گیا او جھوٹیا وعدے دیا، او جھوٹا جھوٹا جھوٹا۔ میں تے نہ بول، میں تے بول۔ میں لکھ دوں آسماں پر یہ کہ پڑھ لے گا جہاں سارا، ہوا نہ ہوگا اب کوئی یہاں ہم دو دوبارہ۔ میں دنیا بھر کی تاریخ تجھ سے دور کیوں جاؤں گا، تیرے پاس میں آؤں گا، میں بھی تیرا دیوانہ ہوں، تو رسگی مناؤں گا تیری میری کہانی۔